अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पहाड़ी पटवारी के चैनल की सब्सक्राइब करो, लाइक करो और चंगे चंगे प्रोग्राम इस पर तुसाई सुनाई मिल सुन। Thank you.
Come on.
انور با مقام نیازی ان نے فرمائش کے مطابق فرشتے انور مرحوم نہ شعر ہے اچھا دوستا تیرے اٹھن نہ اتنا چمکار ہے کہ روبرو چمکارا نکل ان ہونا میری کے مجال کہ تیرے روبرو آ کے تو گل کرا بھائی کیوں اور میری ضرورت نہیں پینی کرشی صاحب اپنے خیال نہ آدھار کچھ اس طرح کرنے آرے ہوئے چلی نہیں جاندی دلدار میرے چلی نہیں جاندی دلدار میرے وہ تیری چلک دا ایسا چمکار سکتا ہے کی مجال میری جیدہ مار سکتا کی مجال میری جیدہ مار سکتا وہ تیری روح روح تیری گفتار سکتا ہے نہیں مجال پر بیلیا کی دسا اچھا جو رتا نہیں پینی لیکن کیڑی گل ہے نہیں مجال پر بیلیا کی دسا شوق دلیا کردا لاچار سکتا ہے ارے رشک تیرے سکھ لائے میرے او میرے اٹھان پر ٹھل گیا آپ سوچ دوست کی دوسرے سے اپنا چھوڑ وجود جو دل گیا بھائی کسی سدان جو بدلے گم خواریاں رکھ کے جگر تر جی سد گیا مستر گنا کی سد میں جو یار مستر گنا کی سد میں جو یار لکھیا جو مقدر لکھنے لگے آخر جو کچھ مقدرہ ہوئے بندے کی ہوئی ملنا سارے مقدرہ لکھے چودھری محمد چودھری مسلم شریف آپ نیازیا آسم صاحب مٹور والے شیر ہے
ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ ਬਸਤੀ ਵਿੱਚ ਕਸਮ ਰੱਬ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਾਰ